रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी आज जो हम डिस्कस करने लगे हैं वो सिंध बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि सिंध के बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरला भी अपने इंजाम को या अख्ताम को जो है वो पहुँचा है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है वो दूसरे मरले में भी जो है वो कामयाबी हासिल की है। जैसा कि पहला मरला जो हुआ था वो उसमें भारी अक्सरियत से जीती थी, और दूसरे मरले में भी यही कुछ हुआ। और दो डिवीज़न मोस्टली मेन जो थे वो सिंध के यानी हैदराबाद डिवीज़न और कराची और हैदराबाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है वो अक्सरियत हासिल की है, यानी अक्सरियती पार्टी बन के सामने आई है। हैदराबाद डिवीज़न में तो ओवरऑल अक्सरियत है, 2/3 आप कह सकते हो झाड़ू फेर दी है। और कराची के अंदर जो है वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीती है, लेकिन उसमें भी चीज़ें कुछ यूँ हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो भारी अक्सरियत थी उसको सादा अक्सरियत में बदला गया है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी सामने आ रही हैं, जैसा कि आप सब वाकिफ़ हैं कि कराची के अंदर जमात इस्लामी जो है वो एक बड़ा फैक्टर बन के उभरी है। ओवरऑल MKM जो कराची की मेन स्टेक होल्डर रही है, हैदराबाद और कराची की मेन स्टेक होल्डर MKM थी, तो MKM ने बाइकाट किया, तो इसी वजह से भी हैदराबाद में तो है ही नहीं MKM, उसमें ओवरऑल सिंध मतलब है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो भारी अक्सरियत से जीत गई है। अब कराची के अंदर भी यही सूरत हाल थी, लेकिन कराची के अंदर MKM की बाइकाट का सबसे बड़ा बेनिफिशरी जो है या सबसे बड़ा फ़ायदा जो है वो ख़ुद जमात इस्लामी को हुआ। और इसके साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि जमात इस्लामी को जितवाने के लिए बहुत ज़्यादा एफ़र्ट्स भी की गई, और बहुत सारी जगहों पे अगरचे जमात इस्लामी बज़ाहिर एहतजाज हमें प्रोटेस्ट करती नज़र आती है कि जी धांधली हुई है, लेकिन हकीकत ये है कि जमात इस्लामी को जो है वो मैंडेट देने के लिए बड़े पैमाने पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जीती हुई नशिस्तें जो हैं वो भी जमात इस्लामी को दी गई हैं, और ये हक़ैक़ हैं, आप इनसे किनारा कशी नहीं कर सकते। लेकिन बज़ाहिर बुग़्ज़ पीपल्स पार्टी में आप कुछ भी कहें या आपको कुछ भी प्रोपेगेंडा सुनने को मिलता है, वो अलग बात है। अब मैं आपको बताता हूँ कि हैदराबाद में 155 यूनियन कौंसल्स में से 94 यूनियन कौंसल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीती है। बदीन की 68 में से 61 जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीती है। इसी तरीके से दादू में 64 यूनियन कौंसल्स में से 54 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिस्से में आई हैं। जाम शोरों में 30 में से 26, टंडू वाला यार में 26 में से 22, मटियारी में 30 में से जो है वो 24 यूनियन कौंसल जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीती है। इसी तरीके से कराची में भी जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो अक्सरियती पार्टी है, यानी कि तकरीबन 96 या 97 नशिस्तें जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हैं। और जमात इस्लामी की शायद 83, वैसे 86 का फिगर था, लेकिन वो भी दोबारा जब गिनती हुई तो उसमें कुछ सीटें कम हुई, तो शायद 83 या 84 सीटें जो हैं वो जमात इस्लामी की आई हैं। अब हो ये रहा है कि जमात इस्लामी जो है वो प्रोटेस्ट भी किया, लेकिन उससे बढ़ के ये जो जीत है हज़म नहीं हो रही, ख़ासकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। जैसा कि आपने सुना होगा, असद उमर जो है आज उन्होंने कहा कि हम ये अपील करते हैं कि इलेक्शन कमीशन बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे फ़ेज़ को जो है वो कलअदम करार दे, दोबारा इलेक्शन होने चाहिए। और दरअसल बात ही कुछ यूँ है कि तहरीक इंसाफ के मुतअद्दिद काफ़ी सारे MNA जो हैं वो कराची से हैं, और इसके बावजूद PTI जो है वो कोई खातिर खा कामयाबी हासिल नहीं कर सकी। इवन कि उनका जो थे अपना मेयर कराची जो उनके उम्मीदवार थे खुर्रम शेर ज़मान, वो अपनी आबाई यूनियन कौंसल भी जो है वो नहीं जीत सके। तो इसी तरीके से तहरीक इंसाफ के लिए जो है वो ओवरऑल ये इंतखाबात जो हैं वो बहुत ज़्यादा एक धचके वाले हैं कि वो अपनी शिकस्त बर्दाश्त नहीं कर पा रही। अगरचे इस हवाले से ख़ुद तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान ख़ान और फिर वो जो गवर्नर रहे हैं उन्होंने भी ये वाज़े तौर के ऊपर कहा, इमरान इस्माइल, उन्होंने वाज़े तौर के ऊपर ये बात की कि हमारी तैयारी नहीं थी और इसी वजह से हम लॉस कर गए हैं, और हम डिपेंड कर रहे थे बकौल साबिक़ गवर्नर इमरान इस्माइल के कि इमरान ख़ान की पॉपुलैरिटी के ऊपर हम डिपेंड कर रहे थे, लेकिन वो पॉपुलैरिटी जो है वो वाला
وہ بھی یہاں پہ کراچی میں نہیں چلی، تو اسی وجہ سے تحریک انصاف لاس کر گئی یا ہار گئی۔ لیکن اب اسد عمر نے آج پریس کانفرنس میں الیکشن کمیشن کو متنازع بھی بنانے کی ہر ممکن کوشش کی اور مطالبہ بھی کیا کہ کراچی کے جو ضمنی انتخابات ہیں اس کے رزلٹ ہیں ہم اس کو نہیں مانتے، دوبارہ الیکشن کرائے جائیں اور یہ جو الیکشن ہوئے کل عدم قرار دیے جائیں۔ خیر یہ رونا دھونا ہمیشہ لگا رہتا ہے، صاف ظاہر ہے جو جیتتا ہے وہ کہتا ہے ٹھیک الیکشن ہوئے ہیں، جو ہارتا ہے وہ اس کو تسلیم نہیں کرتا، اور یہ تو ویسے تحریک انصاف کی ایک پرانی ریت اور روایت بھی ہے کہ وہ جہاں جہاں سے ہارتی ہے تو وہ دھاندلی کے الزام بھی لگاتی ہے۔ اور آپ خود 35 پنکچر والی سٹوری آپ نے عمران خان کی دیکھی بھی سنی بھی صحیح۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ہم آتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے نعرہ لگایا کہ کراچی فار ایوری ون، یہ کراچی سب کا ہے، یعنی کہ اس میں تمام قومیتیں ہیں اور اس میں تمام زبانیں بولی جاتی ہیں، تو پورے پاکستان یعنی کراچی ویسے اوورال کراچی میٹروپولیٹن سٹی ہے، تو کراچی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ مزدور کی ماں ہے، تو پورے پاکستان سے لوگ جو ہیں اپنے روزگار کے لیے بہتر مستقبل کے لیے کراچی کا رخ کرتے ہیں۔ تو یوں کراچی میں ہمیں ملٹی پولیرٹی نظر آتی ہے، ہر قوم کے ہمیں لوگ وہاں پہ، چاہے وہ بلوچ ہوں، سندھی ہوں، پشتون ہوں، ہزارہ وال ہوں، مہاجر ہوں، ٹھیک، تو وہ سارے کے سارے ہمیں کراچی میں جو ہے ان کی اکثر بڑی تعداد میں نظر آتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا کراچی فار ایوری ون۔ تو اب کراچی فار ایوری ون کو ہم یوں دیکھ رہے ہیں کہ جماعت اسلامی جو ہے وہ اس کو تحریک انصاف نے کہا تھا کہ جماعت اسلامی اور تحریک انصاف مل جائیں تو ہم میئرشپ حاصل کر سکتے ہیں، لیکن جب پاکستان پیپلز پارٹی یہ نعرہ لگا چکی ہے کہ کراچی فار ایوری ون، تو پھر اسی مقصد کے تحت آج جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک وفد جس کی سربراہی جو ہے وہ سعید غنی اور سندھ کے جو انرجی کے منسٹر ہیں امتیاز شیخ سندھ حکومت کے وہ کر رہے تھے، وہ جماعت اسلامی کے حافظ میں بھی گئے، انہوں نے جماعت اسلامی کے حافظ نعیم اور دیگر جو عمائدین ہیں ان سے ملاقات کی، اس کے بعد پریس کانفرنس بھی کی، تو برملا ان کا یہی کہنا تھا کہ ہمیں کراچی شہر کی ڈیولپمنٹ کے لیے، کراچی کی عوام کے لیے جو ہے وہ مل جل کر کام کرنا چاہیے، ہمیں ورکنگ ریلیشن قائم کرنا چاہیے۔ اور ویسے بھی جماعت اسلامی یا تحریک انصاف کے ساتھ اگر وہ پیچ اپ بھی کر لیتی ہے، لیکن مین چیز ہے کہ چونکہ سٹی وہ جو صوبائی گورنمنٹ ہے جس نے فنڈز وغیرہ جاری کرنے ہوتے ہیں وہ تو سندھ حکومت ہے، تو اسی وجہ سے جماعت اسلامی کے لیے مسائل اور زیادہ بڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ورکنگ ریلیشن شپ میں آ جاتی ہے تو پھر یہ دونوں مل کر جو ہے شہر کراچی کی ترقی کے لیے، کراچی کی عوام کے لیے جو ہے بہتر فیصلے کر سکتے ہیں۔ اور مناسب بھی یہی ہے، جو ہم نے رائے لینے کی کوشش کی تو ہمیں تو یہی پتہ چلا کہ اگر دونوں چونکہ مینڈیٹ ہے تو مینڈیٹ کا احترام کرنا چاہیے، لوگوں کراچی کے عوام نے جماعت اسلامی کو بھی مینڈیٹ دیا ہے اور پیپلز پارٹی کو بھی مینڈیٹ دیا ہے، تو اگر یہ کراچی کی عوام کے لیے یہ دونوں بڑی یعنی کہ جو سٹیک ہولڈر ہیں پولیٹیکلی یہ دونوں مل بیٹھیں تو اس میں جو فائدہ ہوگا وہ سب کا ہوگا، جیسے کراچی سب کا ہے تو فائدہ بھی سب کا ہوگا۔ تو اسی وجہ سے آج کی جو ملاقات ہے وہ ہمیں بظاہر بہت زیادہ فروٹفل نظر آ رہی ہے، تو اس سے اب یہ امید پیدا ہو سکتی ہے یا ہو رہی ہے کہ پاسبل یہی ہے کہ جماعت اسلامی کو جو ہے وہ ڈپٹی میئر دیا جائے کراچی کا، اور میئر جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے ہو۔ بہرحال یہ تو دونوں کے قائدین یا دونوں پارٹیوں نے اپنا فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کس طریقے سے اپنی ورکنگ ریلیشن شپ قائم رکھتے ہیں، لیکن یہ جو اگر یہ دونوں مل بیٹھتے ہیں تو اس سے فائدہ جو ہے وہ عوام کا ہوگا۔ اگر یہ ورکنگ ریلیشن شپ قائم نہیں ہوتا تو نقصان جو ہے وہ بھی عوام کا ہوگا۔ صاف ظاہر ہے کہ پھر کھینچاتانی ہوگی، ایک دوسرے شکوے شکایت ہوگی۔ اگر جماعت اسلامی کو میئرشپ دے دی جاتی ہے تو پیپلز پارٹی جو ہے وہ سندھ میں حکومت میں ہے، تو وہ کہیں گے جی ہمیں فنڈز نہیں ملتا، اور 5 سال بعد وہ کہیں گے جی ہم کام ہی نہیں کر سکے، ہمیں فنڈز بھی نہیں دیے گئے، یہ نہیں کیا گیا، وہ چیزیں پھر آپ کو پتہ ہے چیزیں چلتی ہیں۔ تو اگر
ورکنگ ریلیشن شپ قائم ہو جاتا ہے فار دی سیک آف دی پیپل، فار دی ڈیولپمنٹ آف دی پیپل، فار دی ڈیولپمنٹ آف کراچی، تو پھر اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ عوام کا فائدہ ہوگا، اور میرے خیال میں ان دونوں پارٹیوں کو جو بڑے سٹیک ہولڈر ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی، ان دونوں کو مل بیٹھ کے کراچی کی عوام کے لیے سوچنا چاہیے۔ جب پاکستان پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کراچی سب کا ہے، تو پھر جماعت اسلامی کو بھی اس چیز کا جو ہے ادراک کرنا ہوگا کہ کراچی سب کا ہے، تو پھر سب کے لیے جو ہے ان کو مل بیٹھنا ہوگا، اور ان کے آپس میں جو اختلاف ہیں ان کو سائیڈ پہ رکھ کے جو ہے وہ بہتر ورکنگ ریلیشن شپ قائم کرنی ہوگی، اور جو بھی فارمولہ طے ہو، میئر کون ہو، ڈپٹی میئر کون ہو، جس طریقے سے بھی فارمولہ طے ہو، اس کے تحت اگر مل کے یہ کام کریں تو یہ سب کے لیے جو ہے وہ بہتر بھی ہے اور مناسب بھی ہے۔ بہرحال مزید اس حوالے سے کوئی ڈیولپمنٹ آتی ہے تو ہم آپ تک شیئر کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ اجازت دیں، اللہ حافظ۔